दोस्तों ये लीजिए, अब हम पहुंच चुके हैं डॉक्टर खालिद सुहेल के क्लिनिक में। तो आइए ज़रा पहले हम आपको एक क्लिनिक का राउंड लगवाते हैं। देखिए, ये है डॉक्टर साहब का क्लिनिक विडबी में। और जैसा कि आप जानते हैं कि उन्होंने कहा था कि 20 साल से वो इस क्लिनिक को कायम हुए 20 साल हो गए हैं, और 20 साल से डॉक्टर साहब इस क्लिनिक में जो है मरीजों को देख रहे हैं। और आप यहाँ देखेंगे कि उनकी कुछ किताबें वगैरह भी हैं। तो किताबों से तफसीली तारुफ भी आपका होगा, लेकिन अभी ये जो क्लिनिक में जो कुछ है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए, ये खूबसूरत सा क्लिनिक, नफ्सियाती अमराज के माहिर यहाँ बैठे हैं, उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे। अभी अब तक आपने कुछ बातें उनसे सुनी जो बीच में हुई, और अब इसके बाद हम मजीद गुफ्तगू डॉक्टर साहब से यहाँ करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये डॉक्टर साहब की क्लिनिक की सैर करवा रहा हूँ। ये देखिए, ये है डॉक्टर साहब का वो कमरा जहाँ डॉक्टर साहब मरीजों को देखते हैं। ये देखिए, तो जनाब, आपको ये कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, एक कछुए की तस्वीर है, इसका क्या राज है ये भी हम आपको बताएंगे अभी थोड़ी देर में। ये वो जगह है जहाँ ग्रुप थेरेपी होती है, बहुत सारी चीज़ें। और आप सब जानते हैं कि डॉक्टर साहब जो है एक ग्रीन जोन के नाम से जो है एक तंजीम भी चला रहे हैं, उस पर भी उनसे गुफ्तगू होगी। और उसी हवाले से कुछ ग्रीन जोन को जो है यहाँ पे लाइट के ज़रिए भी वो किया गया है। तो डॉक्टर साहब, मैं आपको दोबारा अपने वीडियो में खुशामदीद कहता हूँ। तो अभी मैं आपके से बात करता हूँ, लेकिन पहले ज़रा मैं ये वो ओरिजिनल लाइट है, ठीक है ना, जो यहाँ सिग्नल पे नज़र आती है। तो ये आपने अपने ग्रीन जोन की वजाहत के लिए इसको यहाँ रखा है। तो डॉक्टर साहब, चलिए आपसे गुफ्तगू शुरू करते हैं। आपके क्लिनिक की मैंने थोड़ी सी सैर करवाई है लोगों को। 20 साल से आप इसी जगह पर हैं और काम हो रहा है। तो कुछ मुझे बताएंगे कि कनाडा में और ख़ास तौर पे विडबी में आपको नफ्सियाती अमराज और जहनी अमराज, इसके हवाले से जो है कौन सी चीज़ें, कौन सी बीमारियां आपको ऐसी मिली जो आम तौर पर लोगों में पाई जाती हैं? लेकिन जो नफ्सियाती अमराज हैं उनको हम दो तीन हिस्सों में डिवाइड करते जी। हैं। जो संजीदा सीरियस हम्म, मेंटल इलनेस है, जिसमें स्किज़ोफ्रेनिया और बाइपोलर डिसऑर्डर, मूड डिसऑर्डर, उनका इलाज मैं हॉस्पिटल में, क्योंकि वो उनको बहुत क्रोनिक हो जाता है ना, हाँ शिज़ोफ्रेनिया उनको वगैरह। जी हाँ। उनको हॉस्पिटल एडमिशन की ज़रूरत होती है। जी हाँ। उसके मुकाबले में जो ऐसे मसाइल हैं जिसमें एनजाइटी, हम्म हम्म डिप्रेशन हम्म और ख़ास तौर पे जो रिश्तों के मसाइल हैं, अज़दवाजी मसाइल, हम्म, ख़ानदानी मसाइल, जी हाँ। तो यहाँ अक्सर साइकाइट्रिस्ट जो है ना वो उनके साथ काम नहीं करना चाहते, हम्म क्योंकि वो ज़्यादा उस पर वक्त ज़्यादा सर्व करना पड़ता है हम्म, और मेहनत ज़्यादा होती है, और मरीज को 2-3 साल इलाज करना पड़ता है। जी जी। तो मैं दवाइयों के बगैर इलाज करता हूँ, हम्म और इंडिविजुअल थेरेपी, ग्रुप थेरेपी, मैरिटल थेरेपी, फैमिली थेरेपी। हम्म, मेरी ख्वाहिश ये थी कि जैसे आप, अगर आपको कोई मेडिकल मसला है जी तो डॉक्टर आपको एजुकेट करता है। जी हाँ। हाई ब्लड प्रेशर है, आपको डायबिटीज़ है, कि आप चीनी कम खाएं, वर्जिश करें, इस तरह का काम करें। लेकिन मेंटल हेल्थ में ऐसा कुछ नहीं था। हम्म तो हमने एक प्रोग्राम बनाया है कि ग्रीन जोन फिलोसफी, ग्रीन जोन थेरेपी, हम्म जिसमें मरीज को एजुकेट किया जाता है। हम्म और जो ट्रैफिक लाइट्स है, हम्म, बुनियादी कॉन्सेप्ट वहां से लिया है। वाह। ग्रीन जोन, येलो जोन, रेड जोन। हम्म जब आप खुश हैं जिंदगी से, मतलब को एंजॉय कर रहे हैं, हम्म मुसरत है, हम्म बिसात है, आश्ती है, तो आप ग्रीन जोन। हम्म जब आप थोड़े से अनकंफर्टेबल, थोड़े से एंशियस, थोड़े से डिप्रेस, थोड़े से सैड, तो आप येलो जोन में। और जब आप बिल्कुल ही आउट ऑफ कंट्रोल हो गए, हम्म गुस्सा आप से बाहर हो गया, आप सुइसाइडल हो गए, तो आप रेड जोन में। तो हम ग्रेजुअली मरीजों को हम्म थेरेपी में हेल्प करते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा वक्त ग्रीन जोन में गुजारें हम्म और कम से कम वक्त येलो और रेड जोन में। तो जब वो एजुकेट हो जाते हैं, जब उनको हम्म हमारी किताबें हैं ग्रीन जोन में, तो चंद महीनों में वो हम्म, मरीज जो साल साल और थेरेपी से इलाज करा रहे थे जी और जी। ठीक नहीं हो रहे थे, वो यहाँ 4-6 महीनों में उनको
کافی افاقہ ہوتا ہے، بہتری ہوتی ہے اور ان کی لائف میں. تو یہ ہم نے اس کلینک میں 20 سال میں، اور اب اس کی کوئی 5-6 کتابیں ہماری ہیں، ویڈیوز ہیں، اچھا. اور ایک سلسلہ ہے. بلکہ اب یہ جو ہمارے گرین فلاسفی ہے، اب کلینک سے باہر ابھی کئی ٹیچرز ہیں، کاؤنسلرز ہیں جو اسکولز میں ہماری گرین زون اسکولز کو متعارف کروایا. تو اس حوالے سے ہم نے مینٹل ہیلتھ میں کچھ لوگوں کی ہیلپ کرنے کی کوشش کی. اچھا ڈاکٹر صاحب، عموماً خیال یہ کیا جاتا ہے کہ جیسے کینیڈا کے بارے میں کہ یہ تو ایک ترقی یافتہ ملک ہے، رچ ملک ہے، یہاں لوگ بڑے خوشحال ہیں، یہ ہیں. تو یہ ذہنی امراض یا نفسیاتی امراض یہ تو عموماً جیسے پاکستان ہیں، ترقی پذیر ملک، اور پاکستان جیسے دوسرے ہیں وہاں پائے جاتے ہیں. تو یہاں کیا ریشو کیا ہے؟ آپ کیا کہیں گے کہ کتنے لوگ ذہنی امراض میں یا نفسیاتی امراض میں مبتلا ہیں؟ پر یہ اسٹیٹسٹکس بہت مشکل بات اس کو حتمی طور پہ کہنا، لیکن بعض ذہنی جو جیسے سنجیدہ مسائل ہیں اس کا کلچر اور اس سے کوئی تعلق نہیں. جیسے اسکیزوفرینیا ہے، وہ ساری دنیا میں کئی مشرق، مغرب، شمال، جنوب تقریباً 1% لوگ جو ہیں، 100 میں سے ایک شخص جو ہے نا وہ ذہنی بحران کا، بریک ڈاؤن کا ہوتا ہے. اب فرق یہ ہے کہ یہاں پر ان کا علاج اور طرح سے ہوگا، دوائیوں سے. وہاں فیملی ہے، وہاں ہاسپٹلز نہیں ہے. مطلب ہے جو بڑی بات ویسٹ میں یہ ہے کہ ابھی مرض ابتدائی مراحل میں ہوتا ہے، ڈائگنوز ہو جاتا ہاں اس کا بہت فرق ہے. تو پہلی دفعہ کسی کا بریک ڈاؤن ہوا، ہمارے یہاں جو نا اگر اس کے 2-3-4 دورے پڑ چکے ہیں تو اس کا علاج پھر مشکل ہوتا ہے. بالکل. تو دوسری پھر وہاں جنات اور یہ اور وہ دوسرا یہاں پر ایک سائنٹیفک ایٹیٹیوڈ ہے کہ آپ دماغ ہے، باڈی ہے، تو اس کو آپ ایک ایجوکیشنل سیکولر رویہ ہے. تو وہاں بھی اس لیے چونکہ کم علمی ہے، یہاں اویئرنیس بہت ہے، تو وہاں وہ کہتے ہیں جی گنڈا تعویذ، جن آ گئے، بھوت آ گئے، آسیب زدہ ہے، اور آپ شام کو سایہ اس کا یہ ہو گیا. اس وجہ سے وہ ان کے پاس وہ چیز پیری مریدی والا چکر. ان بیچاروں کو ایک بیماری ہے، جیسے جسمانی بیماری ہے، ذہنی بیماری ہے، اس کا علاج ہے، اس کی تھراپی ہے، اس کی میڈیکیشنز ہیں. تو اس وجہ سے میں اردو میں اسی لیے کتابیں لکھ رہا ہوں نفسیات پہ، نفسیاتی مسائل اور ان کا علاج، تاکہ جو اردو میں جو لوگ پڑھ سکیں، تاکہ وہ ان سے استفادہ کریں. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب، اس میں کچھ چیزیں میں اور بھی دیکھ رہا ہوں، جیسے کہ خاص طور پہ لوگ، ابھی میں نے ایک نشاندہی بھی کی تھی اور یہاں پہ بھی ابھی میں دوبارہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ دیکھیے جناب، پیشانی یہ کیا چیزیں رکھی ہیں جی. یہ بہت سارے مختلف طرح کے کچھوے یہاں رکھے ہوئے ہیں، اور یہ دیکھیے یہ ایک بڑا کچھوا آپ کو یہاں نظر آئے گا، یہ بھی رکھا ہوا ہے. ایک تصویر بھی میں نے دکھائی تھی، اور ادھر بھی دیکھیے یہاں دوسرے پرندے بھی ہیں. اور تو ڈاکٹر صاحب، یہ کچھ لوگ یہ پوچھتے ہیں، یہ دیکھیے یہاں پہ بھی مجھے کچھوا نظر آیا. تو اس جانور سے اتنی محبت کیوں ہے؟ آپ نے ایک افسانہ بھی لکھ ڈالا ہے جناب اس پر. اس کے 2 پہلو ہیں جی جی. یاسین صاحب. ایک تو یہ ہے کہ مجھے ایک مریضہ نے کیوبا سے ایک کچھوا لا کے دیا. اچھا، یہ کتنے سال پہلے کی بات ہے؟ یہ کوئی 15 سال پہلے. اچھا. اور میں نے اس کو ایز اے پیپر ویٹ اپنے فائلز پہ رکھا. اچھا. تو لوگوں نے ایزیوم کیا کہ مجھے کچھوے پسند. اچھا. تو 1 سے 2 سے 4 میں نے کبھی نہ نہیں کیا. اچھا اچھا. مجھے لگا کہ یار بڑی مریض جو ہے وہ بڑی اپنائیت، بڑے خلوص سے دیتے ہیں. چلے میں بھی آپ کو ایک کچھوا پیش کرتا ہوں. یہ آپ جب تک یہ کچھوے کی گفتگو ہو رہی ہے یہ ہاتھ پہ رہے. تو جیسے وہ کوئی پیش کرتا ہے جی جی، تو میں لے لیتا ہوں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جی جی. اب پھر میں نے، جیسے آپ کو تو پتا ہے وہ کچھوے اور خرگوش کی کہانی، جی جی جی، تو میں پھر اس کو جوڑتا ہوں کہ جو تھراپی جو ہے یہ سرجری نہیں ہے. سرجن جو ہے وہ خرگوش کا کام کرتے ہیں، بالکل. تھراپسٹ جو ہے نا وہ کچھوے والا کام. کچھوے. تو یہاں پر آپ کو 1 سال 2 سال 3 سال علاج کروانا ہوگا، صحیح کرنا. تو یہ ہم آہستہ آہستہ، تو آپ صبر اور استقامت سے کام لیں، اور یہاں پر جلد بازی نہیں ہوگی، آپ بردباری سے، تحمل سے، تو یہ ہم نے اس کو تھراپی کا ایک. اور دوسری جو آپ تو والد ہیں، تو مزے کی بات یہ ہے کہ وہ مریض جن کے بچے ہیں، جی جی، وہ بچے بہت شوق سے یہاں آتے ہیں، وہ کھیلتے ہیں، وہ بناتے ہیں نقشے. اچھا. بلکہ ایک مریضہ ہے، اس کی بیٹی جو ہے 4-5 سال کی، وہ ماں سے پوچھتی ہے کہ آپ کس ڈاکٹر کو. اگر وہ اپنے فیملی فزیشین کے پاس جا رہی ہوتی ہے تو وہ کہتی مجھے نانی کے پاس چھوڑ، میں نہیں جانا. اگر ڈاکٹر سہیل کے پاس جا رہی ہے تو کہتی میں نہیں جانا. اچھا. اور وہ مجھے، اس کو بیچاری بچی ہے تو ڈاکٹر سہیل نہیں کہہ سکتی، تو مجھے ڈاکٹر ٹرٹل کہتی. اچھا. تو بچے، جب میں ماں کے ساتھ انٹرویو کر رہا ہوں تو بچے جو ہے نا وہ اس سے کھیلنے لگتے ہیں. بالکل. تو ڈاکٹر صاحب، ہم بھی جو ہے
ابھی آپ سے مزید اس پہ گفتگو کریں گے، کیونکہ ہماری چال بھی لگتا ہے کچھوے کی چال ہے، ہم سلو آگے بڑھ رہے ہیں. تو یہ حصہ ہمارا مکمل ہوا. اگلے حصے میں ہم اسی بات کو جوڑتے ہوئے کچھ اور آپ سے بات کریں گے.